16 जुलाई 1945 ये वो दिन था जब इंसानियत को तबाह करने वाला हथियार एटम बम को पहली बार टेस्ट किया जा रहा था। इंसानी तारीख में पहली बार इस वेपन को मैदान में उतारा जा चुका था जो दुनिया को हमेशा के लिए बदलने वाला था। इस एटम बम को बनाने वाले एक अमेरिकन शहरी ओपनहाइमर ने थे। इनको जरा बराबर भी इल्म नहीं था कि इनका बनाया गया हथियार वाकई ही इतना ज्यादा खौफनाक और खतरनाक हो सकता है। तो उन्होंने इसकी तबाही अपनी आंखों से देखी तो उन्होंने जो तारीखी जुमले किए वो ये हैं: नो आई बिकेम डेथ द डिस्ट्रॉयर्स ऑफ वर्ल्ड। इसी एटम बम ने ओपनहाइमर को तबाही के दहाने पर क्यों और कैसे लाकर खड़ा किया। जिस शख्स की मेहनत की वजह से अमेरिका वर्ल्ड वार 2 जीता था, इसी को अमेरिका ने पूरी दुनिया में जलील और रुस्वा किया। इस वीडियो में आपको सारी तफसील से आगाह किया जाएगा। चैनल से जुड़े रहने वालों के लिए खुश आमदीद। अगर आप भी मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें। ओपनहाइमर ने अपनी जिंदगी में कारनामे तो बहुत से सर अंजाम दिए थे, लेकिन उनको हमेशा फादर ऑफ एटॉमिक बॉम्ब की दुनिया में याद रखा जाएगा। वो 1904 में एक गरीब घराने में पैदा होने वाले इस शख्स की इतनी बड़ी दरियाफ्त ने पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया था। 18 साल की उम्र में इसको केमिस्ट बनने का ख्वाब इनको हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में ले गया। ओपनहाइमर एक खास किस्म की बीमारी की वजह से 1 साल तक यूनिवर्सिटी को ज्वाइन ना कर सके, लेकिन फिर भी 4 साल की डिग्री उन्होंने 3 सालों में ही मुकम्मल कर ली। इनको केमिस्ट बनने के साथ साथ फिजिक्स में भी काफी दिलचस्पी थी। हार्वर्ड से फारिग होने के बाद थियोरेटिकल फिजिक्स पर रिसर्च के लिए जर्मनी की एक मशहूर यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और सिर्फ 23 साल की उम्र में PhD मुकम्मल कर चुके थे। इनकी नेचर बहुत ही हैरान कुन थी। वो लोगों से ज्यादा घुलते मिलते नहीं थे, बस उनका ज्यादातर फोकस अपनी रिसर्च पर ही होता था। वो वापस US आए और दोबारा अपनी रिसर्च में लग गए। यहाँ तक कि एटम बॉम्ब से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था, लेकिन फिर भी यूरोप में हिटलर का राज शुरू हुआ और इसने चंद जर्मन साइंसदानों को दुनिया का सबसे खतरनाक हथियार एटम बम बनाने का टास्क दे दिया। अब यहाँ एक ऐसे शख्स की एंट्री होती है जिसका डंका पूरी दुनिया में बजता है। इसका नाम था एल्बर्ट आइंस्टाइन। आइंस्टाइन ने हिटलर का ये खतरा भांप लिया और अमेरिकन सदर रोजवेल्ट को एक लेटर लिखा कि हमें भी इस तरह का एटम बम तैयार करना चाहिए, वरना कल को हिटलर हम पर हावी हो सकता है। आइंस्टाइन का लेटर पढ़कर अमेरिकन सदर ने फौरन एक्शन लिया और US मिलिट्री को ऑर्डर दिया कि एटॉमिक बम पर रिसर्च प्रोजेक्ट शुरू किया जाए। इस मशहूर ज़माना प्रोजेक्ट को आज दुनिया मैनहट्टन प्रोजेक्ट के नाम से जानती है। ऐसा माना जाता है कि एटॉमिक बम शायद कभी बन ही ना पाता अगर एल्बर्ट आइंस्टाइन अमेरिकन प्रेसिडेंट को लेटर ना लिखते। खैर, अब होना तो ये चाहिए था कि इस प्रोजेक्ट के लिए US आर्मी आइंस्टाइन को ही चुनती, क्योंकि उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट को लेटर लिखा था, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। एल्बर्ट आइंस्टाइन का बैकग्राउंड जर्मनी से था और US मिलिट्री को शक था कि शायद आइंस्टाइन उनके साथ कोई चाल चल रहा है। इसी वजह से प्रोजेक्ट की सरबराही ओपनहाइमर के सुपुर्द कर दी गई। ओपनहाइमर आइंस्टाइन के व्यूज से काफी इत्तेफाक करते थे और वो भी ये चाहते थे कि अमेरिका को एटॉमिक बम बना लेना चाहिए। इस खुफिया प्रोजेक्ट के लिए न्यू मैक्सिको में एक पूरा शहर बनाया गया जिसको लॉस एलमोस के नाम से जाना जाता है। US गवर्नमेंट ने यह प्रोजेक्ट बेतहाशा पैसा खर्च करके मुकम्मल किया था। 1945 के दौर में इस प्रोजेक्ट पर टोटल $2 अरब खर्चा किया जा चुका था। अमेरिका की तारीख में सबसे अहम और सबसे खुफिया ये प्रोजेक्ट होने वाला था, लेकिन इस राज को संभालना US मिलिट्री के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। इस प्रोजेक्ट पर तकरीबन 1,30,000 लोग काम कर रहे थे, लेकिन लोगों को बड़ी जांच पड़ताल के बाद चुना गया था ताकि इस खुफिया प्रोजेक्ट की खबर पूरी दुनिया में किसी को भी ना हो सके। इनमें साइंसदान, टेक्नीशियन और रिसर्चर समेत लोअर स्टाफ भी शामिल था। सबको ये डायरेक्शन दी गई थी कि प्रोजेक्ट के हवाले से वो किसी को भी कुछ नहीं बताएंगे, चाहे यहाँ तक कि अपनी फैमिलीज को भी नहीं। यहाँ कोई भी एक दूसरे को असली नाम से नहीं जानता था। इन सबको एक जाली नाम दिया गया था और प्रोजेक्ट साइट का ये रूल था कि अगर किसी का असली नाम लीक हुआ तो उसको सजा दी जाएगी। यहाँ लेटर्स आते थे लेकिन फेक एड्रेस पर। वो एड्रेस था PO Box 1663 न्यू मैक्सिको। यहाँ तक कि ऑफिशियल लेटर में भी सिटी का नाम नहीं लिखा जाता। लेटर की सेंसरशिप के लिए यहाँ सेंसर डिपार्टमेंट के पहले तमाम लेटर खोल कर पढ़ता था और फिर इन लेटर को आगे भेजा जाता था और इसी तरह यहाँ से भेजे जाने वाले लेटर भी पहले पढ़े जाते थे। प्रोजेक्ट साइट के अंदर आने के लिए सख्त सिक्योरिटी रखी गई थी। वर्कर एंट्री पास के बगैर ना अंदर जा सकते थे
اور نہ ہی ایگزٹ پاس کے بغیر باہر آ سکتے تھے۔ یہاں تک کہ لاس الماس میں پیدا ہونے والے بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ میں بھی سی ڈی کا نام شامل نہیں کیا جاتا تھا، بلکہ پیو باکس 1663 ہی لکھا جاتا تھا۔ یہ سب صرف اسی وجہ سے کیا گیا تھا تاکہ ایٹم بم سے جڑی ہوئی کوئی بھی خبر لیک نہ ہو سکے۔ اوپن ہائمر پروجیکٹ مین ہیٹن سے پہلے بھی نیوکلیر فیشن پر ریسرچ کر چکے تھے۔ یہ ایک ایسا ری ایکشن ہوتا ہے جس کو سپلٹ کر کے بہت زیادہ انرجی پیدا کی جا سکتی ہے۔ قدرت میں پایا جانے والا سب سے ہیوی ایلیمنٹ یورینیم ہوتا ہے۔ یورینیم کے ایک ایٹم میں 92 فوٹون اور 146 نیوٹرون ہوتے ہیں، اور ان کو اگر ملایا جائے تو یورینیم کا ٹوٹل اٹامک ماس سامنے آ جاتا ہے جو کہ 238 بنتا ہے۔ ایسا سائنسدانوں نے کئی ایکسپیریمنٹس اور سرچر کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ اگر یورینیم 238 کو ایک خاص پروسیس سے گزارا جائے تو اس میں سے یورینیم 235 نکلتا ہے، اور یہ انتہائی انسٹیبل ایلیمنٹ ہے۔ یعنی اگر ایک نیوٹرون کو اس سے نئے یورینیم 235 کے ساتھ مارا جائے تو یورینیم ٹوٹ جاتا ہے اور ناقابل یقین مقدار میں انرجی پیدا کرتا ہے، جس کے ٹوٹنے سے نئے نیوٹرون نکلتے ہیں جو دوسری یورینیم 235 سے ملتے ہیں، اور یہ ری ایکشن بار بار ریپیٹ ہوتا رہتا ہے۔ یہ سارا چین ری ایکشن صرف چند مائکرو سیکنڈ کے اندر پورا ہو جاتا ہے، اور سارے ری ایکشن کا نچوڑ ہمیں ایک زوردار دھماکے اور انرجی کی صورت میں ملتا ہے۔ اگر ایک نیوکلیر بام نارمل TNT بام سے کمپیئر کیا جائے تو یہ ہاتھی کو چونٹی سے ملانے جیسا تھا۔ آپ صرف اس بات سے ہی اندازہ لگا لیں کہ 1 کلو گرام اٹامک بم 3500 کلو گرام TNT بام کے برابر تھا۔ لٹل بوائے بم جس نے پورے ناگاساکی کی دھجیاں اڑا کر رکھ دی تھی، اتنی ہی تباہی اگر TNT بم سے کرنی ہوتی تو امریکہ کو حیرت انگیز طور پر یہ 1.5 کلو گرام وزن کا TNT بم بنانا پڑنا تھا۔ یہ اتنا زیادہ وزن ہے کہ آج کے دور میں کوئی جہاز اس کو اٹھا نہیں سکتا تھا۔ اٹامک بم میں یورینیم کو استعمال کرنے کا سب سے بڑا نقصان یہ تھا کہ یورینیم ایک نیچرل ایلیمنٹ ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ لمیٹڈ مقدار میں ہی مائن کیا جا سکتا ہے۔ ریسرچرز نے یورینیم کی ٹکر کا ایک نیا ایلیمنٹ بنایا جو نیچرل بھی نہیں تھا اور جو یورینیم 235 سے بھی زیادہ انسٹیبل تھا۔ یہ ایلیمنٹ تھا پلوٹونیم 239۔ امریکن کو یہ پروجیکٹ پورا کرنے کے لیے بہت زیادہ جلدی تھی، کیونکہ ایک طرف ورلڈ وار 2 چل رہی تھی اور دوسری طرف ان کو یہ بھی خطرہ تھا کہ کہیں جرمنی ان سے پہلے ایٹم بم تیار نہ کر لے۔ آخرکار 16 جولائی 1945 کو دنیا کا پہلا ایٹمک بم تیار ہو چکا تھا، اور اب باری تھی اس کو ٹیسٹ کرنے کی۔ جب اس کو ڈیٹونیٹ کیا گیا تو اس کی شدت دیکھ کر پوری دنیا خوفزدہ ہوگی۔ اوپن ہائمر سمیت دیگر سائنسدانوں نے جو اس وقت اس پروجیکٹ کا حصہ تھے وہ خود بھی اس سے خوفزدہ ہو گئے تھے۔ ہیومن سویلائزیشن کو خطرے میں ڈالنے والا یہ پہلا بم تھا جو اب انسانوں کے ہاتھ لگ چکا تھا۔ اس کے انسانیت پر کیا اثرات برپا ہو سکتے تھے یہ جانے بغیر اگلے ہی 1 مہینے امریکن ہیروشیما اور ناگاساکی پر استعمال کر ڈالا۔ ان دونوں حملوں میں 2.5 کروڑ سے بھی زیادہ جان سے لوگ ہاتھ دھو بیٹھے۔ 6 دنوں کے بعد جاپان نے امریکہ کے سامنے ہتھیار ڈال دیے، اور یہی پر ہوا ورلڈ وار 2 کا دی اینڈ۔ اب یہاں آپ کو لگ رہا ہوگا کہ اوپن ہائمر کے کارناموں کی وجہ سے امریکہ ان سے بہت زیادہ خوش ہوا ہوگا، ان کو نوبل پرائز دے گا، پر ایسا ہرگز نہیں تھا۔ اوپن ہائمر نے شروع میں بہت افسوس کا اظہار کیا کیونکہ ان کی اس کریشن کی وجہ سے لاکھوں انسانوں کی جان جا چکی تھی۔ اس واقعہ نے ان کو اندر سے پوری طرح توڑ دیا تھا، اور انہوں نے خود کو دنیا سے الگ کرنا شروع کر دیا۔ اگر وہ چاہتے تو وہ امریکہ کی یہ طاقت منٹوں میں کسی اور شفٹ کر سکتے تھے۔ اسی وجہ سے اوپن ہائمر US کا ایک بہت ہی نازک اثاثہ ثابت ہوئے، اور امریکہ کے مختلف ایجنسیز نے ان پر نظر رکھنا شروع کر دی۔ لیکن پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ 1949 میں امریکہ کے سب سے بڑے دشمن سوویت یونین نے اچانک اٹامک بم کے دھماکے پوری دنیا کو سنا دیے۔ ٹیکنالوجی لیک ہو چکی تھی، لیکن ہوئی کہاں سے اس کا اندازہ امریکہ کو بھی نہیں تھا۔ سب کا شک تھا اوپن ہائمر پر، کیونکہ ان کی گرل فرینڈ اور کمیونسٹ پارٹی کی ممبر تھی، اور ان کی بیوی بھی کمیونسٹ پارٹی کا حصہ رہ چکی تھی۔ امریکہ کی کمیونسٹ پارٹی کے سوویت یونین کے ساتھ دشمنی تھی۔ خود اوپن ہائمر کو سیاست میں بالکل انٹرسٹ نہیں تھا۔ امریکن صدر نے اوپن ہائمر اور اس خفیہ پروجیکٹ پر پردہ ڈالنے کا حکم دیا۔ اس کے لیے ایک انکوائری بٹھائی گئی جس میں اوپن ہائمر پر سوویت یونین کا ایجنٹ ہونے کا الزام لگایا جاتا ہے۔
پر وہ اپنے بیانات پر ڈٹے رہتے ہیں کہ ان کا سوویت یونین سے کوئی لنک نہیں ہے۔ کسی کے پاس کوئی ثبوت بھی نہیں تھا، لیکن پھر بھی فیصلہ ان کے خلاف تھا۔ جو ایک وقت طاقتور سائنسدان کا درجہ رکھتے تھے، ان کی سیکیورٹی اور پروجیکٹ کے سارے رائٹ چھین گئے تھے۔ آئنسٹائن اور دوسرے سائنسدانوں نے اس کے خلاف آواز بھی اٹھائی، لیکن کوئی خاطر خواہ فائدہ نہ ہو سکا۔ چند سال وہ خاموشی سے زندگی گزارتے رہے۔ یو ایس گورنمنٹ پروجیکٹ سے دور رہے۔ 7 سالوں بعد ایک نئے امریکن پریزیڈنٹ کا انتخاب ہوتا ہے۔ انہوں نے اوپن ہائمر کو ایک اور خفیہ پروجیکٹ کے لیے ہائر کرنا چاہا، اور اس پر شرط یہ رکھی گئی کہ اگر وہ اس پروجیکٹ پر کام کرتے ہیں تو ان کو ان کی سیکیورٹی واپس مل جائے گی۔ تو انہوں نے اس پروجیکٹ پر کام کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ امریکن صدر جانتے تھے کہ وہ بے قصور ہے، اسی وجہ سے ان کو امریکہ کا سب سے سائنٹیفک اعزاز بھی دیا گیا، پر اس وقت بہت دیر ہو چکی تھی اور اوپن ہائمر کو کینسر ڈائیگنوز ہوا اور 1966 میں وہ دنیا سے چل بسے تھے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجئے، چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیجئے۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔